मुस्तफा जाने रहमान पे लाखों सलाम। अस्सलाम वालेकुम। मैं 4 क्वेश्चंस आपके सामने रखूँगा जो आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान से रिलेटेड लोग जो उनके मुहब्बीन हैं, जो उनसे मोहब्बत करने वाले हैं, उनके जहनों में क्यों आते होंगे और उसका क्या जवाब वो दे सकते हैं। पहला क्वेश्चन है कि आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान के ख़िलाफ़ एक मनज़्ज़म प्रोपेगेंडा क्यों किया गया। अगर वो इतने अच्छे ही आलिम दीन और एक पॉलीमैथ थे तो उस ज़माने की अशराफिया ने आखिर उनसे इस्तिफ़ादा क्यों नहीं हासिल किया। नंबर 3 सवाल ये बनता है कि आज की दुनिया में, आज से तकरीबन 100 साल पहले आला हज़रत दुनिया से विसाल फरमा गए थे, आज तक उनको एक नादगो शायर की हैसियत से तो जाना माना समझा और अकीदत मोहब्बत की जाती है, लेकिन बाकी 55 उलूम जिन पर उनको दस्तरस हासिल थी उनका ज़िक्र हमारे मुहिब्बीन आला हज़रत के पास क्यों नहीं है, और अगर है तो उसकी नॉलेज उतने लेवल की क्यों नहीं है। और चौथा और मोस्ट इम्पॉर्टेंट, आला हज़रत एक रिफॉर्मर थे लेकिन लोग उनको आज भी मुखालिफिन बिदती के नाम से क्यों जानते हैं। मैं अब बात करूंगा सन 2000 में एक रैंड, एक अमरीकी थिंक टैंक है, उसकी एक रिपोर्ट के ऊपर। ज़रा थोड़ा सा जहन में रखिएगा कि जिस ज़माने में ये रैंड की रिपोर्ट आई है 9/11 के बाद, ये सब कुछ 2001 या 2002 की ये रिपोर्ट है। उन्होंने मुसलमानों को 4 गिरोहों में तकसीम किया। नंबर 1 जो ग्रुप है वो फंडामेंटलिस्ट हैं। उनके बकौल फंडामेंटल, एक तो फंडामेंटलिस्ट है जो वो नशर करते हैं, मैं उसकी बात नहीं कर रहा। ये वो फंडामेंटलिस्ट हैं जो कि अक़ीदे के हिसाब से बहुत अच्छे मुसलमान हैं और साथ उनके पास सिस्टम्स मौजूद हैं, माशरत के, मईशत के, साइंस के, तालीम के। उन सिस्टम्स के साथ ये लोग एक अच्छे मुसलमान हैं, ये फंडामेंटलिस्ट हैं। अमेरिकी थिंक टैंक की इस रिपोर्ट के हिसाब से ये लोग सबसे बड़े दुश्मन हैं मगरिब के। अच्छा, दूसरे टाइप की जो कैटेगरी है वो ट्रेडिशनलिस्ट, यानी ये वो मुसलमान हैं जो बहुत अच्छे परफॉर्मर हैं एज ए मुस्लिम, जो बहुत अच्छा प्रैक्टिस करते हैं इस्लाम की, मस्जिदों में जाते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, कुरान पाक की तिलावत करते हैं। दे आर वेरी नियर टू इस्लाम और बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं, ये ट्रेडिशनलिस्ट कहलाते हैं। अच्छा, यहाँ पर जो रैंड की रिपोर्ट में बड़ी पते की बात है वो ये है कि वो मगरिब को ये बता रहे हैं कि ये ट्रेडिशनलिस्ट और फंडामेंटलिस्ट, इनके बीच में इत्तेहाद नहीं कभी होने देना है। इनके बीच में तफरक़ेबाज़ी और कोई ना कोई ऐसा मौजू, कोई ना कोई ऐसा शोशा ज़रूर छोड़ना है जिससे ये आपस में लड़ते रहें और इख्तिलाफ़ में रहें। इसकी वजह यह है कि फंडामेंटलिस्ट और ट्रेडिशनलिस्ट जब कॉम्बिनेशन में आएंगे तो वो वाला निशात सानिया होगी मुसलमानों की जो आज से तकरीबन 300-400 साल पहले हुआ करते थे। ये वो रिपोर्ट है जिसमें 2 तो कैटेगरी मैंने आपको बता दी, जो तीसरी कैटेगरी है वो लिबरल मुसलमानों की। अच्छा, ये वो मुसलमान हैं जिनको मुसलमान भी ओन नहीं करते, क्योंकि इनके बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जो मुसलमानों के नुक्ता नज़र से बिल्कुल मुख्तलिफ होती हैं। मैं अगर मिसाल दूं तो आज पाकिस्तान में भी ऐसे लिबरल मुसलमान मौजूद हैं जो कि LGBT और इस किस्म के कवानीन के ऊपर बहुत उछल के सामने आते हैं और उसको ह्यूमन राइट से रिलेट कर देते हैं। ये वो मुसलमान हैं जिनको मगरिब ज़राए अबलाग के ऊपर बिठाना चाहता है। अगर आप गौर करें तो मगरिब ने लिबरल मुसलमानों को ज़राए अबलाग दिया हुआ है, मुसलमान मुल्कों के अंदर भी। ये रिप्रेजेंटेटिव्स हैं बेसिकली मगरिब के। अच्छा, चौथे मुसलमान हैं बेज़रर से मुसलमान। ये जो कैटेगरी रैंड में दी है, ये वो मुसलमान हैं जो ख़तना, अक़ीक़ा और निकाह इसके वक्त मुसलमान हो जाते हैं और बाकी टाइम इनका ज़िंदगी का कोई ताल्लुक़ भी इस्लाम के दीन से नहीं होता, क्योंकि इस्लाम एक दीन है, मज़हब नहीं है। ये रहने का एक तरीका है जो आप जब तक उसको पूरी तरह अपने अंदर समो नहीं लेते, हम दीन इस्लाम पर चल नहीं रहे होते। तो ये उस कैटेगरी में जो कि बेज़रर से लोग हैं, इनको वेस्ट को इनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब मैं आता हूँ कि जो पहले आपसे 2 मैंने ट्रेडिशनलिस्ट और फंडामेंटलिस्ट की बात की थी, और मैं लेके आता हूँ मुसलमान साइंसदानों के ऊपर और वो लोग जिनके पास पूरे माशी माशरती निज़ाम मौजूद थे कुरान और हदीस की रोशनी में।
اب قرآن و حدیث کی روشنی میں اگر میں صرف معیشت پہ بات کروں تو اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان ایک معیشت دان تھے. انہوں نے 1912 میں سب سے پہلا ایک فتویٰ دیا تھا، جس میں اس فتوے میں بڑا کلیئرلی انہوں نے کہا تھا کہ جتنے بھی پیسے والے لوگ ہیں، رچ مسلمان ہیں، وہ اپنا ایک دولت کو اکٹھا کریں، کلکتہ، ممبئی، اس قسم کے شہروں میں وہاں پر دولت کو اکٹھا کر کے ایک بینک بنائیں. یہ سب سے پہلا کانسیپٹ جو دیا گیا تھا بینکاری میں، اسلامی بینکاری میں، وہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان نے دیا تھا 1912 میں. اس کانسیپٹ کو ذرا نظر میں رکھیے گا. اور اس کے بعد 1960 کے اوائل میں کہیں جا کے پہلا اسلامی بینک بنتا ہے. یعنی اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان معیشت کا پورا ایک نظام لے کے آ رہے تھے جو کہ چیلنج کر سکتا تھا ویسٹ کو. ویسٹ کو پرابلم کب آتی ہے؟ جب کوئی نظام چیلنج کرتا ہے ان کو. رشیا میں مسلمان نہیں تھے، امریکہ میں کرسچنز تھے، بلکہ یوں کہیے کہ رشیا میں بھی زیادہ کرسچنز تھے. لیکن ایک بہت بڑی جنگ چلی، اس کو کولڈ وار بھی کہتے ہیں، رشیا کی اور امریکہ کی. وہ مذہب پہ نہیں چلی تھی، وہ نظام پہ چلی تھی. کیپٹلزم ورسز کمیونزم. ہمارے نہ علماء اس بات کو سمجھ پائے ہیں، نہ ہمارے پڑھے لکھے لوگ اس بات کو سمجھ پائے ہیں کہ جنگ اسلام سے نہیں ہے، جنگ اسلام کے دیے ہوئے سسٹم سے ہے. کیونکہ ہمارے سسٹمز اچھے ہیں، ان سسٹمز کو فیل ہوتا ہوا دکھانا ہے اور اپنا کیپٹلزم، سرمایہ دارانہ نظام ہر اسلامی ملک میں رائج کرنا ہے، جو کہ وہ کافی سکسیسفلی رائج کر چکے ہیں. اگر ہم اپنے مسلمان جو مفکر ہیں ان کی باتوں کو غور سے دیکھیں تو اس سسٹم کو چیلنج کرنے والے جتنے بھی مفکر ہیں، جتنے بھی شیخ ہیں، جتنے بھی علماء ہیں، ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا گیا پراپر. اب میرا وہ پہلا سوال، اس کا جواب. اور پروپیگنڈا اس طرح سے کیا گیا کہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان کی اگر مثال لوں تو یہ پروپیگنڈا بھی سننے میں آیا کہ جی وہ انگریز کے ٹاؤٹ تھے. تھرو آؤٹ دا لائف انہوں نے انگریز کے خلاف نہ صرف فتاویٰ دیے بلکہ انگریزی تعلیم سے عورتوں کو دور رکھنے کی بھی خاص نصیحت کی، اور یہ بتایا کہ اگر ہم نے اپنی نسل کی پرورش کرنی ہے تو ہمیں انگریزی تعلیم سے عورتوں کو دور رکھنا ہوگا. اور عورتوں کو تعلیم کون سی دینی ہوگی؟ جو ہماری دینی تعلیم ہے، جس سے وہ اپ برنگنگ کریں ان بچوں کی جو کہ ان کی گود میں آتے ہیں. اللہ تعالیٰ جو ان بچوں کو ان کو نوازتا ہے، وہ تربیت کا پہلو نکال دیا جب ہم نے انگریزی تعلیم لی. اور ایک بڑا سسٹم جو ہمارا تربیت کا خانقاہوں کا سسٹم تھا، وہ سسٹم کمپلیٹلی ہم نے فیل کر دیا. اس وقت کے لوگوں نے بھی نا استفادہ کیا اعلیٰ حضرت سے، جو میرا دوسرا سوال تھا. اور آج بھی ان کے بنائے ہوئے اعلیٰ حضرت کے قرآن و حدیث کی روشنی میں جو بھی سسٹمز تھے ان کو چلنے ہی نہیں دیا، بلکہ کیا پیش کیا جاتا ہے کہ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. بڑا اچھا سلام لکھا اعلیٰ حضرت. بے شک اعلیٰ حضرت بہت ہی سچے اور اچھے عاشق رسول تھے. انہوں نے بہت ساری نعتیں لکھی، ہدایت بخشش بہت بڑا مجموعہ ہے نعتوں کا، لیکن یہ ان کی پرسنالٹی کا 5 to 10% ہے. جو اصل بات تھی، جو سسٹم دینا تھا، وہ سسٹم اعلیٰ حضرت نے تمام فیلڈز میں دیا، لیکن اس کا یا تو مذاق بنایا جاتا ہے یا اس پہ ڈسکشن بھی نہیں کی جاتی. اب اگر میں لاسٹ پوائنٹ پہ آتا ہوں جو پروپیگنڈے کی سلسلے میں تیسرا پوائنٹ تھا کہ ان کو پھر کیسے جو ٹریڈیشنلسٹ اور فنڈامنٹلسٹ کو ملنے کے لیے کیا کرنا تھا، ان میں اختلاف پیدا کرنا تھا. تو اعلیٰ حضرت کو بدعتی قرار دے دیا گیا. ان کو باقی سائنسدانوں کی طرح ملحد تو نہیں کہہ سکتے تھے، کافر تو نہیں کہہ سکتے تھے، لیکن ان کو بدعتی قرار دے دیا. جبکہ میں نے آپ کو ایک ویڈیو میں پہلے بھی بتایا کہ ایک فتویٰ موجود ہے، صفحہ نمبر 137 جلد نمبر 29 فتویٰ رضویہ کا، جس میں وہ اسپیشلی قبر پرست اور وہابیوں کے بیچ میں اعتدال کا حکم فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت. نہ وہ کہتے ہیں کہ قبر پرستی ٹھیک ہے، یعنی رکوع سجود کرنا، طواف کرنا یہ غلط ہے، یہ بہت غلط اور حرام کام ہے، اور دوسری طرف قبروں کی بے حرمتی کرنا جو کہ وہابیوں نے کی، اس کے بھی سخت خلاف رہے. اعتدال ہمیشہ انہوں نے ملحوظ خاطر رکھا. پروپیگنڈا کی یہ 3-4 وجوہات بھی میں نے آپ کو بتائیں، اور میں نے رینڈ کی رپورٹ بھی آپ کو ڈیٹیل سے بتائی کہ وہ ٹریڈیشنلسٹ اور فنڈامنٹلسٹ مسلمانوں کے بیچ میں تعاون، گٹھ جوڑ، اتحاد یہ کبھی نہیں ہونے دیں گے. اور ہمارا کیا کام ہے؟
ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اپنے علماء دین کی، جو کہ راست علماء دین ہیں، جو کہ پولیمیتھ بھی ہیں، جو کہ فلسفہ بھی جانتے ہیں، جو کہ منطق بھی جانتے ہیں، جو کہ سائنس بھی جانتے ہیں، جو کہ ریاضی بھی جانتے ہیں، جو کہ الجبرا بھی جانتے ہیں، جو کہ ایسٹرونومی بھی جانتے ہیں، ان پہ تھوڑا یقین کریں، کیونکہ جو کچھ بھی علوم انہوں نے حاصل کیے ہیں وہ کسی یونیورسٹی سے نہیں حاصل کیے، وہ قرآن و حدیث سے ایک خانقاہی نظام کے تھرو حاصل کیے ہیں۔ امید ہے آپ میری اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ فائدہ اٹھائیں گے، اور مجھے یہ بھی یقین ہے کہ یہ ساری باتیں جو میں نے رینڈ رپورٹ کی روشنی میں مسلمانوں کے گروہوں کے بارے میں کی ہیں اور پھر مثال کے طور پہ اعلیٰ حضرت کو پیش کیا ہے، اس سے آپ مجھ سے متفق ہوں گے۔ اگر متفق ہوں تو کامنٹ میں آ کے ضرور بتائیے گا۔ مصطفیٰ جان رحمان